कुर्बान सोलंकी वेलकम करता हूँ आपको लेसन नंबर 19 में। प्रेजेंट सिंपल टेंस है आज का, इसका पार्ट 2 चल रहा है। दोस्तों स्पोकन इंग्लिश लैंग्वेज से बात करेंगे। प्रेजेंट सिंपल टेंस जो कि बहुत नुमाया टेंस माना जाता है और हमने इसके पहले वाले जो लेसन नंबर 18 में काम किया था, that was wonderful work as well, and we just did only the work of rules and how to format the sentences. हमने rules पे और sentence की formation पे काम किया था। तो अब हम डिटेल में जाके हम इसको पार्ट 2 में स्पोकन लैंग्वेज पे काम करेंगे, देखते हैं इसके जुमले किस तरह बनते हैं। लेकिन आपकी बढ़ने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूँगा दोस्तों कि आप हमारे चैनल को काइंडली सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों से शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए कि आपको ये लेसन ग्रामर के कैसे लग रहे हैं। मुझे यकीन है कि आपको ये बहुत पसंद आएंगे, क्योंकि बेसिक इंग्लिश लैंग्वेज में ये ज़रूरी होता है कि आप अपनी चीज़ों को ठीक से समझें और आगे जाएं। ठीक है, तो ये मुकम्मल समझ के साथ हम आपको पढ़ा रहे हैं, तो इंशाल्लाह आगे आपको मज़ा आने वाला है। शुरू करते हैं अगले पेज से दोस्तों। तो यहाँ पर हम आज बात करेंगे तो प्रेजेंट सिंपल टेंस में जो जुमले होते हैं ना, वो उसको काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस में अगर हम देखें तो सबसे पहले आते हैं सिंपल हैबिचुअल सेंटेंसेस। सिंपल और हैबिचुअल सेंटेंसेस जो कि इस ज़मान की ख़ासियत है। ठीक है, ये सादा और फितरी या आदत दिखाने वाले जुमले होते हैं, तो इनको हम बात करेंगे दोस्तों। आप इस तरह आप आगे जाएंगे तो यहाँ पर आप इस चीज़ को काम करेंगे। ठीक है, तो आप इन चीज़ों को देखिए, यहाँ पर जुमले दिए गए हैं और ये इनका वर्ब है। ये जो वर्ब्स हैं आप देखेंगे कि ये वर्ब्स किस तरह हैं दोस्तों। ठीक है, सबसे पहला जुमला है यू अर्न लिटिल बट स्पेंड अ लॉट। तुम कमाते कम हो लेकिन खर्च बहुत करते हो। ठीक है जी। शारा स्पीक्स इंग्लिश स्विफ्टली। शारा रवानी से अंग्रेज़ी बोलती है। शी teaches the students of 9th grade. वो 9वीं ग्रेड के शागिर्द पढ़ाती है। साहिल breaks pots in anger. साहिल गुस्से में बर्तन तोड़ता है। मन्नान makes new friends every year. मन्नान हर साल नए दोस्त बनाता है। फरियाल, साहिल and मन्नान live together. फ़याल, साहिल और मन्नान एक साथ रहते हैं। They live in the city. वो शहर में रहते हैं। अब इस तरह गुफ्तगू करने का मतलब ये है कि यहाँ पर आपको देखना होगा कि हमारे सब्जेक्ट्स किस तरह के हैं और उनके साथ जो वर्ब है वो आखिर में एस उठाता है या नहीं उठाता। यहाँ नहीं उठाता तो क्यों नहीं उठाता? ये सब्जेक्ट की वजह से, और यहाँ सारा की वजह से यहाँ सब्जेक्ट में एस अपने वर्ब में एस लिया है। तो वर्ब एस लेता है तो सिंगुलर सब्जेक्ट की वजह से लेता है, जो कि हम आपको पहले पढ़ा के आए हैं। यहाँ देखिए साहिल सिंगुलर है तो यहाँ ब्रेक के साथ एस लगा है, लेकिन यहाँ पर 3 नाम आए हैं। मनान के साथ भी एस लगा है। यहाँ 3 नेम आए हैं। फ़याल, साहिल एंड मनान लिव टुगेदर, तो इसके साथ एस नहीं लगा क्योंकि यहाँ पर 3 सब्जेक्ट्स हैं और वर्ब उसके साथ एस या ई एस नहीं उठाता। ठीक है जी। दे लिव इन द सिटी, उसमें भी आपने देखा कि एस इसमें टच नहीं है। ठीक है, तो दोस्तों इस तरह के जुमले आगे आपको बहुत अच्छे लगेंगे, जो कि मैं आपको आगे पढ़ाने वाला हूँ। ये जो जुमले हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस हैं। इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में आप देखेंगे कि हमारे पास डू एंड डज, जो हमने पहले लेसन नंबर 18 में पढ़ाया था कि जब हम इनको इंट्रोगेटिव बनाते हैं तो ये जुमले के आगे आ जाते हैं, डू एंड डज। ये देखिए। ठीक है जी। डू यू अर्न लिटिल एंड स्पेंड अ लॉट? क्या तुम कम कमाते हो और ख़र्च बहुत करते हो?
Does Sarah speak English swiftly? کیا سارا روانی سے انگریزی بولتی ہے؟ Does she teach the students of 9th grade? کیا وہ 9ویں گریڈ کے شاگرد پڑھاتی ہے؟ Does Sahil break pots in anger? کیا ساحل غصے میں برتن توڑتا ہے؟ Does Manan make new friends every year? کیا منان ہر سال نئے دوست بناتا ہے؟ Do فیال ساحل منان live together? کیا فیال ساحل اور منان ایک ساتھ رہتے ہیں؟ دیکھیے ڈو لگایا تو 3 نام ہوں گے، تو اس میں live together سوال ہے کیا فیال ساحل اور منان ایک ساتھ رہتے ہیں؟ Do they live in the city? کیا وہ شہر میں رہتے ہیں؟ اس طرح کے جملے بنانے کے لیے آپ کو انٹروگیٹو بنانے کے لیے do and does کا سہارا لینا پڑتا ہے۔ یہ ہیلپنگ وربز ہیں جو کہ ہمیں سمپل سادے جملے کو انٹروگیٹو بنانے میں مدد کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، آگے چلتے ہیں۔ اس کا 5 یہاں پر ہے۔ اب اس کے نیگیٹو سینٹنسز ہے دوستو۔ یہاں نیگیٹو سینٹنسز سادہ فطری عادتی جملوں میں نیگیٹو سینٹنسز ہوتے ہیں، یہ ہوتے سادہ ہیں لیکن نیگیٹو ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، you don't earn a little but you don't spend a lot۔ ٹھیک ہے جی، Sarah doesn't speak English swiftly. She doesn't teach the students of 9th grade. Sahil doesn't break pots in anger. Manan doesn't make new friends every year. Fayal, Sahil and Manan don't live together. They don't live in the city. تو اگر آپ نیگیٹو بنانا چاہتے ہیں تو آپ ان کو یہاں پر ڈونٹ اور ڈزنٹ کا سہارا لے کے آپ ان کو نیگیٹو بنائیں گے، لیکن جب ڈونٹ اور ڈزنٹ لگتے ہیں تو آپ یہاں پر خاص طور پر ڈزنٹ میں آپ دیکھیں گے یہاں پر ایس لگا ہوا تھا جو کہ ابھی وہ ہم نے مائنس کر دیا، کیونکہ وہ ایس اس ڈزنٹ میں استعمال ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، تو اس طرح آپ تھوڑا خیال سے تھوڑا کر کے آپ آگے جائیں گے تو آپ کو بہتر سمجھ میں آ جائے گا۔ چلیں جی، آگے والے پیج پہ انٹروگیٹو اینڈ نیگیٹو سینٹنسز ایک ساتھ ہوتے ہیں۔ سوالیہ یا انکاریہ، سوالیہ اور انکاریہ فکرے یا جملے اس طرح لکھے جاتے ہیں۔ Do you not earn little؟ کیا تم کم نہیں کماتے؟ Does Sarah not speak English swiftly؟ کیا سارا روانی سے انگریزی نہیں بولتی ہے؟ Doesn't she؟ یہ دیکھیے do not جب الگ الگ ہوتے ہیں تو اس طرح do not ہوتا ہے، لیکن جب ان کو ہم ایک ساتھ استعمال کرتے ہیں تو doesn't وہ ایک ہی جملے کے آگے لگ جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، doesn't she teach the students of 9th grade؟ کیا وہ 9ویں گریڈ کے شاگرد نہیں پڑھاتی ہے؟ Doesn't Sahil break pots in anger؟ Doesn't Manan make new friends every year؟ Don't Faryal, Sahil and Manan live together؟ ٹھیک ہے جی، یہاں پر آپ دیکھیے don't they live in the city؟ کیا وہ شہر میں نہیں رہتے ہیں؟ تو آپ یہاں دیکھیں گے کیا ساحل غصے میں برتن نہیں توڑتا؟ کیا منان ہر سال نئے دوست نہیں بناتا ہے؟ کیا فیال ساحل اور منان ایک ساتھ نہیں رہتے ہیں؟ کیا وہ شہر میں نہیں رہتے ہیں؟ تو اس طرح کے جملے بنانے کے لیے ان چیزوں کا سہارا لینا پڑتا ہے دوستو۔ یہ اس کو خیال کرنا پڑے گا، یہ ڈزنٹ میں نے خاص طور پر آپ لوگوں کے لیے بنائے ہیں، جب یہ ایک ساتھ استعمال کرنے ہوں گے تو اس طرح ہم استعمال کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ڈزنٹ پھر ڈونٹ، ٹھیک ہے جی، یہ اس طرح استعمال ہوتے ہیں۔ آگے بھی جو ہم لیسن نمبر 20 کریں گے اس میں آپ کو زیادہ کھل کر ان کا سامنا ہوگا، یہ آپ دیکھیں گے، ان کو سمجھیں گے۔ ٹھیک ہے دوستو، اب سینٹنسز ود ایمفیٹک اسٹائل ہوتے ہیں، یقینی انداز والے جملے، ایسے جملے جو یقین دکھاتے ہوں کہ آپ کسی کو کہہ رہے ہوں کہ یقیناً، واقعی، سچ میں، آپ تو، میں تو، اور اس طرح کے جملے جو ہوتے ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیں
You do earn little, but you do spend a lot. تم سچ میں کم کماتے ہو لیکن تم سچ میں خرچ بہت کرتے ہو. سارا does speak English swiftly. سارا تو روانی سے انگریزی بولتی ہے. یا سارا سچ میں روانی سے انگلش بولتی ہے, انگریزی بولتی ہے. She does teach the grade students of grade 9th grade. وہ سچ میں 9ویں گریڈ کے شاگرد پڑھاتی ہے. وہ سچ میں 9ویں گریڈ کے شاگرد پڑھاتی ہے. وہ تو 9ویں گریڈ کے شاگرد پڑھاتی ہے. تو اس طرح چیز کو نمایاں کرنے کے لیے, یقینی انداز دینے کے لیے ہم نے فوراً ڈز کا سہارا لینا پڑتا ہے. منان ڈز میک نیو فرینڈز ایوری ایئر. منان سچ میں ہر سال نئے دوست بناتا ہے. فیال, ساحل اینڈ منان ڈو لیو ٹوگیدر. فیال, ساحل اور منان سچ میں یا تو ایک ساتھ رہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. دے ٹو لیو ان دا سٹی. وہ تو شہر میں رہتے ہیں یا وہ واقعی شہر میں رہتے ہیں. اس طرح کے جملے بنانے کے لیے دوستو ایمفیٹک کا یہ بھی سٹائل ہے. یہاں پر دیکھیے ایک اور جملے میں نے لکھے ہیں, یہاں پر اس کو ملاحظہ کیجیے. وہ الگ سے تھے, یہ الگ سے ہے. یو ڈو اسپیک بیٹر انگلش. آئی ڈو اسپیک بیٹر انگلش. وی ڈو اسپیک بیٹر انگلش. دے ڈو اسپیک بیٹر انگلش. اس طرح پھر یہاں پر اگر ہی, شی اور کسی نام کے ساتھ اگر یوز کریں گے تو یہاں پر ڈز کا سہارا لینے کو پڑے گا. یہاں پر دیکھیے ہی ڈز اسپیک بیٹر انگلش. شی ڈز اسپیک بیٹر انگلش. ساحل ڈز اسپیک بیٹر انگلش. یہاں پر بھی ایس یہاں ہم نے کاٹ دیا ہے کیونکہ ڈز یوز ہوا ہے. جب ڈز یوز ہوتا ہے یہاں ورب کے ساتھ جو ایس ہوتا ہے وہ مائنس ہو جاتا ہے اور اس کو ہم اس طرح پڑھتے ہیں. یہاں پر اس طرح پڑھیں گے, آپ واقعی بہتر انگریزی بولتے ہو. میں سچ میں بہتر انگریزی بولتا ہوں. ہم سچ میں بہتر انگریزی بولتے ہیں. ٹھیک ہے, انگریزی بولتے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں پر بولتے ہیں. وہ لوگ تو سچ میں بہتر انگریزی بولتے ہیں. وہ لڑکا تو سچ میں بہتر انگریزی بولتا ہے. وہ لڑکی تو سچ میں بہتر انگریزی بولتی ہے. ٹھیک ہے جی. ساحل تو سچ میں بہتر انگریزی بولتا ہے. تو اس طرح کی تھوڑی مائنر تھوڑی مسٹیکس ہو جائے ان کو آپ خود ہی سمجھ لیں گے کہ اس کا اردو میں کیا ترجمہ ہوتا ہے. کبھی کبھی ہم اس کو اس طرح لیتے ہیں. ٹھیک ہے دوستو, آگے چل رہے ہیں. یہاں پر دیکھیے میرے دوستو, ایمفیٹک اسٹائل کبھی کبھی ہم ریئلی استعمال کرتے ہیں ان میں. ٹھیک ہے, یہاں پر میں نے ایسے جملے بنائے ہیں جس میں وہی جملے ہیں لیکن ریئلی ہم نے یوز کیا ہے. یو ریئلی ڈونٹ اسپیک بیٹر انگلش. تم تو سچ میں اچھی انگریزی نہیں بولتے ہو. ریئلی. ٹھیک ہے, یو ریئلی. آئی ریئلی ڈونٹ اسپیک بیٹر انگلش. وی ریئلی ڈونٹ اسپیک بیٹر انگلش. They really don't speak better English. پھر یہاں پر doesn't کے ساتھ he really doesn't speak better English. She really doesn't speak better English. Sahib really doesn't speak better English. اس طرح بھی ہو سکتا ہے. تو جب آپ نیگیٹو اسٹائل میں ایمفیٹک دکھاتے ہیں, اسٹائل میں ایمفیٹک دکھاتے ہیں تو پھر ڈبل ٹائم پہ ہم ڈونٹ استعمال نہیں کر سکتے. ایسی صورت میں ہم ریئلی کا سہارا لے سکتے ہیں جس میں ایمفیٹک بھی آ جائے گا اور نیگیٹو بھی ہو جائے گا. مطلب تاکیدی جملے ہوں گے لیکن اس میں نیگیشن بھی ہوگا. استعمال ہم کریں گے ریئلی کو تو ڈونٹ کے ساتھ ریئلی استعمال ہوگا. ٹھیک ہے جی. اب دیکھیے آپ کے پاس یہ جملے ہیں. وہ ایک جملے کو ہم 5 انداز میں تبدیل کر رہے ہیں. یو اسپیک بیٹر انگلش. آپ بہتر انگریزی بولتے ہو. تو یہاں پر دیکھیے ڈو یو اسپیک بیٹر انگلش. کیا آپ بہتر انگریزی بولتے ہو. یو ڈونٹ اسپیک بیٹر انگلش. ڈونٹ یو اسپیک بیٹر انگلش. یو ڈونٹ اسپیک بیٹر انگلش. اوکے جی, اس طرح کے جملے ہوتے ہیں تو آپ اس طرح کر سکتے ہیں. یہاں پر ہم جو بات کریں گے, اب آپ دیکھیں گے کہ ہم نے یہ جملے جو بنائے ہیں پریزنٹ سمپل انگلش میں آپ اس طرح دیکھیں گے اور آپ کو اس طرح
इस तरह के जुमले मिलेंगे दोस्तों। तो ये 7 जुमले और ये फाइनल सेंटेंस हैं, सेंटेंसेस हैं जो कि आपको समझ में आ जाएंगे। डू यू नो ईच अदर, डू वी नो ईच अदर, डू वी नो ईच अदर, क्या हम एक दूसरे को जानते हैं? डू वी नो, वी डोंट नो ईच अदर। डू यू लिव इन दिस बिल्डिंग? नो, आई डोंट reside here. Don't you stay up in this apartment? क्या आप यहाँ इस इमारत में नहीं रहते? Oh yeah, I don't stay here sometimes. I stay here. देखिए जब आप don't बोलेंगे तो don't you stay up in this apartment? क्या यहाँ इस इमारत में नहीं रहते? Oh yeah, I stay here sometimes. मैं यहाँ इस बिल्डिंग में कभी कभी या इस इमारत में कभी कभी ठहरता हूँ। रहना लिव को कहते हैं और ठहरने को स्टे कहते हैं। जब ठहरते हैं तो आप कुछ दिनों के लिए, ठीक है जी। Where do you come from? आप कहाँ से हो या आप कहाँ से आते हो? तो इस तरह का भी जुमला Where do you come from? ये आम जुमला है जो कि प्रेजेंट सिंपल टेंस से ही पूछा जाता है। तो आप बता सकते हैं I come from Karachi, I come from Lahore, I come from India, I come from ईरान, और इस तरह के जुमले दोस्तों आप कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह के जुमले करने के लिए आपको प्रेजेंट सिंपल टेंस का सहारा लेना पड़ता है। अब हम आएंगे इस रिक्वेस्ट पे कि आप हमारे इस चैनल को काइंडली सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें बताएं कि हम आगे क्या कर सकते हैं, ये टेंस किस तरह आपको लगते हैं। मैं आपसे अब इजाज़त लूँगा और गुजारिश करूँगा कि आइंदा आने वाली लेसन को आप देख पाएंगे, और इसी वजह से मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि आप सारे हमारे जो आने वाले लेसन्स हैं उनको सब्सक्राइब करें तो आपको सारी वीडियोस मिलती रहेंगे दोस्तों। थैंक यू सो मच फॉर गिविंग मी टाइम, और योर टाइम इज़ वेरी प्रीशियस फॉर मी। और मिलते हैं अगली लेसन्स में इंशाल्लाह बहुत जल्दी। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।